بس یہ فرمان ہمارا ہے بھی پیل سے بھیگ گئے ہوئے بستر مغوانو پوچھے بانے کی پھر آج جراسی تھوڑی سی مغوانو پوچھے بانے کی جب جنی پوچھے جائے گا تو سو بھی کوکس آئے گا مرنے کے لئے کپی کو یہ شکر یہاں لے آئے گا بہت اچھا بہت دوست